माशाल्लाह आपको लेके आया हूँ छत पर। ये देखें खूबसूरत मंजर। नाज़रीन अगर यहाँ आना हो तो 79 गेट वाले साइड पे जाएंगे, 74, 84 और इसी तरह 91 इनके ऊपर आएंगे तो आप सीधा ऊपर छत पे आएंगे। नाज़रीन यहाँ अगर आना हो वो देखें बैतुल्ला कितना प्यारा खूबसूरत नज़र आ रहा है। माशाअल्लाह तबारकल्लाह। ये बैतुल्ला का छत ये देखें बहुत ही खूबसूरत माशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। माशाअल्लाह रश देखें। नमाज मगरिब के बाद का मंजर खूबसूरत। नमाज इशा से पहले और नमाज मगरिब के बाद ये इतना रश ज़्यादा होता है। हम आपको बताते रहते हैं कि मगरिब और इशा के दरमियान काफ़ी रश बनता है। ये बाब फतह के मीनार नज़र आ रहे हैं माशाअल्लाह। ये देखें और हजर अस्वद का खूबसूरत मंजर। नाज़रीन सफ़ों में लोग खड़े हो जाते हैं तकरीबन 45 मिनट और 1 घंटा, जिसके दरमियान में सफ़ें बनने शुरू हो जाती हैं। हर आदमी को शौक़ होता है कि पहले ही सफ़ में जाके खड़ा हूँ, पहली सफ़ में नमाज अदा करूँ। तो माशाल्लाह तो फिर थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ती है माशाल्लाह। ये देखें शुरू में कितना बड़ा रश। अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल। नाज़रीन जितना ज़्यादा रश होगा उतना ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमतें और बरकतें नाज़िल होती हैं, क्योंकि रश के अंदर हुज्जाज कराम माशाअल्लाह दुआ करते हैं, हाथ उठाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके हाथों को खाली नहीं मोड़ते, बल्कि उनके झोलियों को भर देते हैं। जो तमन्ना आरज़ू करते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पूरा अता फरमा देते हैं। अल्लाहुम्मा लकल हम्द। आगे नाज़रीन देखें औरतें बैठी हैं। नमाज के दौरान इनके लिए अलग जगह बनाया गया है, वहाँ औरतें जाके बैठ जाएं, नमाज तसल्ली के साथ पढ़ें और नमाज पढ़ने के बाद फिर तवाफ़ शुरू करें। थोड़ा सा लेडीज़ का मसला होता है। ये जो कोना नज़र आ रहा है रुकन यमानी का कोना है माशाअल्लाह तबारकल्लाह। माशाअल्लाह कितना बड़ा रश। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का घर कितना खूबसूरत नज़र आ रहा है। ये आपको पता है क्या है? मिज़ाब रहमत। मिज़ाब रहमत इसको कहते हैं। बारिश का पानी यहाँ से नीचे गुजरता है और सीधा हतीम में चला जाता है, और हतीम में चला जाता है पानी इसका। वो देखो सफ़ें माशाअल्लाह बन गई हैं, और जब सफ़ें बन जाती हैं फिर ख़ास किस्म का अतर ले के आते हैं और गिलाफ को और बैतुल्ला के दीवारों को माशाअल्लाह मुअत्तर करते हैं। वो स्प्रे है, स्प्रे। इसमें काफ़ी आला किस्म की खुशबू है। इसलिए कहा जाता है कि जब उम्रा करें तो आप बैतुल्ला के गिलाफ को हाथ ना लगाएं, बल्कि क्या होगा मसला ये होगा कि आपके हाथों को खुशबू होगी, लग जाएगी, और वही खुशबू आपके एहराम में लगेगा, क्योंकि मुहर्रम आदमी, एहराम वाला आदमी खुशबू नहीं लगा सकता, मना किया गया है। तो एहतियात ये है कि आप मुकम्मल उम्रा करें और गिलाफ काबा को न छुएं। ख़ुसूसन सामने वाला हजर अस्वद हो गया और बैतुल्ला के जो दरवाज़ा है इसके सामने, इसमें ज़्यादा अतर होता है, और इसके आगे पीछे देख लें तो उनमें इतना खुशबू नहीं होता, अतर नहीं होता, उसमें कम होता है। तो अगर हाथ में लग जाए, खुशबू लग जाए, जल्दी उनको धो दें, ख़त्म कर दें उसकी खुशबू को। माशाल्लाह ये देखें, ये दीवारों को अतर लगा रहा है, स्प्रे की किस्म की
اور پرفیوم اعلیٰ قسم کا ہے. اللہ رب العزت کے گھر کے جو دروازہ ہے اس پر خوشبو لگا رہا ہے. ماشاء اللہ تبارک اللہ. اللہ رب العزت ان کی خدمت کو قبول فرمائے جو اللہ رب العزت کے گھر کو خوشبودار بنا رہے ہیں. ماشاء اللہ. اس لیے محبوب دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تم اللہ رب العزت کے گھر میں آؤ خوشبو لگا کے آؤ. اور فرمایا کہ اگر پیاز کھا کے آ رہے ہو تو جس سے منہ سے بو نکلتی ہے فرمایا کہ اللہ رب العزت کے گھروں سے دور رہا کریں, مساجد سے دور رہیں. تو ناظرین جو سگریٹ وغیرہ پیتے ہیں احرام کی حالت میں ہوتے ہیں, سگریٹ پیتے ہیں, پھر اللہ رب العزت کے گھر میں آتے ہیں تو اس سے فرشتوں کو کافی تنگی ہوتی ہے. یہ دیکھیں ٹائم ٹیبل 8:15 کے قریب ہے. اللہم لک الحمد ولک الشکر. আল্লাহ প্রত্যেকের উপস্থিতি, প্রত্যেকের হাজিরাত নির্বাচন করো, প্রত্যেকের তাওয়াফ কবুল করো। আল্লাহ গতকালকে তাওয়াফ করার সুযোগ হয়েছে, আল্লাহ তাওয়াফ করো, কবুল আর মঞ্জুর করো। আল্লাহ আল্লাহ কাজে আল্লাহ আল্লাহ যাদেরকে ভালোবাসি আল্লাহ প্রত্যেককে তুমি কবুল আর মঞ্জুর করো। আল্লাহ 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 যারা আমার পিছনে দুশ্মন করে দুশ্মন থেকে কাবার ছিল আল্লাহ কাবার আল্লাহ তুমি কাবার ছিল আল্লাহ আল্লাহ কবুল আর মঞ্জুর করো। তুমি আর আল্লাহ তোমার কাছে কোনো কিছু বলার নাই। আল্লাহ আল্লাহ কাবা আল্লাহ কাবা ناظرین مغرب کے بعد آپ آئیں گے تو موسم بالکل زبردست ہوگا. بہت ہی خوبصورت سہانا موسم ہوتا ہے, ہوا چلتی ہے اور ٹھنڈک پہنچتا ہے اور اللہ رب العزت کے گھر کا طواف کا بہت ہی یعنی مزہ آتا ہے اور سکون ملتا ہے. اور اسی طرح عشاء کی نماز کے بعد, صبح کی نماز کے بعد یہ جو اوقات ہیں بہت ہی اچھے ہیں. اور دن کو تو ویسے گرمی ہوتی ہے اور گرمی کے وقت مطاف کو بند کر دیتے ہیں اوپر, کیونکہ کافی گرمی ہے. حجاج کرام اوپر چلے جاتے ہیں, ان کو شاید کوئی یعنی کہ گرمی کا جھٹکا وغیرہ اس طرح بیمار نہ ہو جائے. تو بہرحال بہت ہی خوبصورت اللہ رب العزت کے گھر کا طواف
माशाअल्लाह हुज्जाज کرام। यहाँ नाज़रीन तवाफ़ जो छत पर आप देख रहे हैं, यहाँ एहराम लाजमी नहीं है, ये भी जहन में रखें। और व्हील चेयर भी ले आ सकते हैं, जिस तरह हुज्जाज کرام हाजी देख रहे हैं व्हील चेयर के साथ। और ये भी खुश हो जाते हैं व्हील चेयर वाले, वो भी कहते हैं कि हम ऊपर चले जाएं, रश नहीं होता, बड़े सुकून से हम खुले फिज़ा में हम तवाफ़ करेंगे। माशाअल्लाह देखें। और जो बैतुल्लाह का ज़ियारत करना हो तो थोड़ा सा करीब हो जाएं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के घर का ज़ियारत करें, तवाफ़ देखें। नीचे क्या खूबसूरत मंज़र नज़र आ रहा है माशाअल्लाह। अल्लाहुम्मा लकल हम्द व लकल शुक्र, अल्लाहुम्मा लकल हम्द व लकल शुक्र। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। अल्लाहुम्मा मग़फ़िरतुका अवसअ मिन ज़ुनूबी व रहमतुका अरजा इंदी मिन अमली। अल्लाहुम्मा अहसिन आक़िबतना फ़िल उमूरि कुल्लिहा व अजिरना मिन ख़िज़्यि दुनिया व अज़ाबिल आख़िरह। या अल्लाह, जो दुआओं का कहते हैं कमेंट में दुआओं का कहते हैं, अल्लाह उनके नेक तमन्ना आरज़ू पूरे अता फरमा, उनको भी उम्रा नसीब फरमा, तवाफ़ नसीब फरमा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा पाक का दीदार नसीब फरमा, मस्जिद नबी के अंदर नमाज़ नसीब फरमा, जन्नतुल बकी जहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़वाज मुतहरात बड़े बड़े सहाबा इकराम, जिस तरह हज़रत उस्मान ज़ुन्नुरैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वहाँ मदफून है, फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वहाँ मदफून है। या अल्लाह इन ऐसी जगहों पर हमारे साथियों को, हमारे नाज़रीन को ज़ियारत नसीब फरमा। या अल्लाह, जितने भी उम्रा करने वाले हैं, तवाफ़ करने वाले हैं, सफ़ा मरवा करने वाले हैं, मौला उनको हर कदम पर नेकियां अता फरमा, उनके हर कदम पर ख़ता गलतियां माफ़ फरमा। मौला तू हमारे दुआओं को कबूल फरमा। रब्बना व तक़ब्बल दुआ, रब्बना इग़फ़िर ली व लिवालिदैया वल मुअमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। नाज़रीन, जो खाली जगह नज़र आ रहा है ये इसको हतीम कहते हैं, वो ऊपर मिज़ाब रहमत है। और इस साइड पे देखें हुज्जाज किराम की तादाद को माशाअल्लाह, ये खूबसूरत रौनकें अल्लाह पाक हर एक को देखना नसीब फरमाए, आमीन। माशाल्लाह नमाज इशा मुकम्मल करने के बाद नीचे आ गए हैं। वो सामने देखें शिरका मक्का इसको कहते हैं, 79 गेट के बराबर में
اور الیکٹرک والی سیڑھیاں سے نیچے اتر کر ہم ماشاءاللہ نکلے ہیں باہر. آپ نیچے کا منظر دیکھیں. تقریباً حجاج کرام عشاء کی نماز ادا کرنے کے بعد واپسی کا رخ کرتے ہیں, اپنے ہوٹلوں میں آرام کرتے ہیں, جلدی چلے جاتے ہیں اور صبح جلدی اٹھ کر پھر واپس آ جاتے ہیں ماشاءاللہ. ویسے بھی سنت عمل ہے عشاء کے بعد دنیاوی باتیں نہ کریں, ذکر و اذکار کرنا ہو تو کرتے رہیں اور نہیں کرنا تو پھر جلدی سوئیں اور صبح کے ٹائم جلدی اٹھا کریں. صبح کے ٹائم جو جلدی اٹھتا ہے تو اللہ رب العزت ان کے چہروں کو روشن بناتا ہے, کیونکہ صبح کے ٹائم اٹھتے ہیں اور توبہ استغفار کرتے ہیں, تہجد کی نماز اور اسی طرح صبح کی نماز تسلی کے ساتھ ادا کرتے ہیں. اللہ رب العزت نے ان لوگوں کی تعریف فرمائی ہے وبالاسحار هم یستغفرون. اور سحری کے ٹائم جو اٹھتے ہیں تو استغفار کرتے ہیں, اللہ پاک نے ان کی تعریف فرمائی ہے. آپ بھی ناظرین جہاں بھی ہوں, جس علاقے جس ملک میں ہوں, عشاء کے بعد فوراً سو جائیں اور اس کے بعد صبح کے ٹائم جلدی اٹھا کریں اور نماز تہجد ادا کریں. 2-4 رکعتیں پڑھ لیا کریں اور زیادہ نہیں پڑھتے, کم از کم 2 رکعتیں پڑھ لیں. توبہ استغفار کریں, دعا مانگیں, دنیا کی اور آخرت کی اللہ پاک سے دعا مانگا کریں. اللہ رب العزت سے میرے بھائی میرے ناظرین اللہ پاک سے مانگیں گے تو اللہ پاک عطا فرمائیں گے. اللہ پاک خوش بھی ہوتا ہے کہ میرا بندہ سارے اسبابوں کو چھوڑ کر میری طرف متوجہ ہو گیا ہے, مجھ سے مانگ رہا ہے, تو اللہ رب العزت خوش ہو جاتے ہیں انشاءاللہ. آپ بھی ناظرین خود بھی سوئیں اور اس کا معمول بنیں, اپنے اولاد کو, اپنے بچوں کو, بیوی کو اور رشتہ داروں کو, اپنے ساتھیوں کو بتایا کریں. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ کا مفہوم بھی ہے, فرمایا کہ جو عشاء کے بعد دنیاوی باتیں کرتے ہیں رزق میں کمی لاتے ہیں, قحط سالی بڑھتی ہے, تو رزق میں کمی کی اسباب پیدا ہوتے ہیں. تو آدمی جلدی سوئے اور صبح کے ٹائم جلدی اٹھے ماشاءاللہ تبارک اللہ. اللہ پاک سب کو نیکی کی توفیق عطا فرمائے, برائیوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. ہماری خطا غلطیاں اپنے رحمت سے اللہ پاک دور فرمائے. ناظرین اپنے ساتھیوں کے ساتھ رہیں اور ان کو ہوٹل کا کارڈ دیں اور ان کو کچھ نشانیاں بتایا کریں کہ ہم نے کس سائڈ پہ جانا ہے اور کس سائڈ پہ ہمارا ہوٹل وغیرہ ہے. تو یہ ذہن میں رکھا کریں, ان کو بتائیں تاکہ آپ کے پریشانیاں کم ہو سکیں. ماشاءاللہ یہ 79 گیٹ کے اندر آپ داخل ہوں گے اور اس کے اوپر والے سائڈ پر, اور جب نیچے جھانکیں گے تو اس طرح کا خوبصورت منظر نظر آئے گا. یہ 79 گیٹ سے ہم اوپر چلے گئے ہیں, یعنی کہ 84 سے اوپر جائیں گے تو آپ نیچے دیکھیں گے تو اس طرح کا خوبصورت منظر نظر آئے گا. اس کو دور الاول کہتے ہیں, دور الاول یعنی پہلا فلور, دور الاول اس کو کہتے ہیں. ماشاءاللہ سائڈوں پر زمزم کا پانی موجود ہے میرے بھائی, اور بیٹھنے کے لیے کرسیاں موجود ہیں میرے بھائی, بیٹھ کر کرسی پر بیٹھیں اور اسی طرح نیچے بیٹھیں قالین. آگے جو منظر آپ کو نظر آ رہے ہیں وہ طواف کا راستہ ہے, ٹھیک ہے, دور الاول.
پہلے فلور میں طواف جانے کا راستہ یہ سامنے جا رہا ہے، ٹھیک ہے، 84 سے 74 سے اس کے اوپر آ جائے یا 91 سے، یہ بھی طریقہ کار ہے۔ اور آپ سیدھا آگے طواف کرنا چاہیں تو کپڑوں کے ساتھ یہاں طواف کیا جاتا ہے۔ اس کے نیچے احرام ہے، پھر اس کے نیچے بھی احرام ہے، یہ ذہن میں رکھیں۔ بیت اللہ کے قریب وہ بھی احرام، اور بیت اللہ کے اوپر تھوڑا سا دیکھیں گے تو ویل چیئر والے چل رہے ہیں، وہاں بھی احرام چلتا ہے، اور صرف یہاں صرف کپڑے چلتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ کپڑوں کے ساتھ اگر طواف کرنا چاہیں تو آپ کو نیچے نہیں جانے دیں گے، بلکہ یہاں آنے کا اشارہ آپ کو دیں گے۔ ماشاء اللہ، چھوٹے چھوٹے بچے اپنے ٹرالی میں بیٹھ کر طواف میں مصروف ہیں۔ ماشاء اللہ، بچے بہت ہی خوش ہو جاتے ہیں جب طواف کرتے ہیں امی ابو کے ساتھ، فیملی کے ساتھ۔ ماشاء اللہ، دیکھیں کتنی انہوں نے تیزی کے ساتھ طواف کر رہے ہیں، خوش ہو جاتے ہیں بچے، وہ دیکھیں۔ ماشاء اللہ، تبارک اللہ۔ اللہم لک الحمد ولک الشکر، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ جس طرح ناظرین یہ بچے اپنے فیملی کے ساتھ، والدین کے ساتھ، اللہ پاک ہمارے بچوں کو بھی اپنے والدین کے ساتھ یہاں آنا نصیب فرمائے۔ ماشاء اللہ، تبارک اللہ۔ یہ ہے خوبصورت منظر صفا مروہ۔ وہ دیکھیں چھوٹا بچہ، ماشاء اللہ، ان کے اوپر احرام اوپر نہیں بندے گرا دیتے ہیں، وہ ان سے سنبھالا نہیں جاتا، والدین کو دے دیتے ہیں۔ صفا مروہ کے بھی 7 چکر ہیں ناظرین، سنگل ہے، بار بار ہم بتاتے ہیں کیونکہ نئے ہمارے دوست آ جاتے ہیں تو ان کو بتانا لازمی ہوتا ہے۔ تو 7 چکر بیت اللہ اور 7 چکر صفا مروہ کے سنگل ہے میرے بھائی، ڈبل نہیں لگانا، یعنی صفا سے چلیں گے مروہ تک 1 چکر مکمل ہو جائے گا، اور اسی طرح مروہ سے چلیں گے صفا تک 1 اور چکر مکمل ہو جائے گا، بلکہ 1 نہیں ہوگا 2 ہو جائے گا۔ ایک سائڈ پہ اگر چلتے رہیں گے تو 4 چکر بنیں گے، اور ایک سائڈ پہ 3 چکر بنیں گے، صفا سے اسٹارٹ اور مروہ تک آپ کے چکر مکمل ہو جائے گا۔ ناظرین، امید ہے آپ کو یہ معلومات والی پسند آئی ہوگی، تو اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں اللہ پاک ہمارے ناظرین کو جو دیکھ رہے ہیں، اللہ پاک ان کو حج عمرہ کی دولت سے نوازے، اللہ پاک ہم سب کے صغیر و کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے، اور اللہ رب العزت بار بار مقدس مقامات کی زیارت نصیب فرمائے۔ ربنا وتقبل دعا، ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب، آمین۔